अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से दुनिया का मंजरनामा बहुत तेजी से बदल रहा है, खास तौर पर आए दिन हम देखते हैं, सुनते हैं, कोई ना कोई वाकया होता है। खास तौर पे हमारा मुल्क तो जहाँ जिस खत्ते में वाक़ है, यहाँ पर तो बहुत सारी सूरत हाल है। लेकिन अगर देखा जाए दुनिया के दीगर ममालिक में भी कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा है कि जो कि आलमी मंजरनामे के लिए बहुत ज़रूरी है। यानी कि बैनुल अक़वामी इश्यूज़ को अगर देखा जाए तो उनको हम छोड़ नहीं सकते। इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है अमेरिका और रूस के दरमियान यूक्रेन के मामले को लेकर, वो बहुत ही पेचीदा है। और देखा और माना तो ये जा रहा है कि यूक्रेन में जो है रूस की जो हिमायत है, उस जो सेपरेटिस्ट ग्रुप हैं उनके साथ, उसकी वजह से जो सूरत हाल बनी है उस पर मगरबी ममालिक की तरफ से भी एक रिएक्शन आया है। तो ये तमाम चीजें क्या है, यूक्रेन के हवाले से मैं आपको बताऊं कि यूक्रेन जो है यूरोप और रूस के दरमियान वाक़ है। और माजी में रूस के लिहाज से कल्चरली ट्रेडिशन जो बाइंडिंग थी वो इतनी स्ट्रांग थी कि वहाँ पर रशियन लैंग्वेज भी बोली जाती है, और वहाँ की जो सकाफत है, वहाँ का जो कल्चर है, वो बहुत ही जेर असर रहा है रूस के। दूसरी तरफ क्योंकि यूक्रेन में जब 2014 के बाद वहाँ पर जो प्रो रशियन प्रेसिडेंट थे, उनके जाने के बाद जो उनको हटाया गया, उसके बाद जो सूरत हाल बनी, उसके बाद वहाँ पर सेपरेटिस्ट ग्रुप जो है वो सामने आया और उन्होंने एक जजीरे पे और काफी बड़े हिस्से पर यूक्रेन के कब्जा कर लिया, जो कि रशिया की हिमायत से वहां पर मौजूद हैं। लेकिन हाल ही में ऐसी क्या वजूहत बन रही हैं कि जिसमें मगरबी ताकतें भी इन्वॉल्व हो गई हैं। अमेरिका और रूस के दरमियान एक मरतबा फिर से जो बातें हैं वो बड़ी ही इस तरह की देखी गई हैं। और ये भी देखा गया, सुना गया और मीडिया में ये रिपोर्ट हुआ कि शायद रूस जो है वो यूक्रेन में इन्वेजन करने जा रहा है। जी, तो ये एक बहुत ही ऐसी सूरत हाल है जिस पर अभी तो हम तो खुद अफगानिस्तान में अमेरिका के इन्वेजन की तमाम सूरत हाल देखिए, तो ये जो इन्वेजन की सूरत हाल किसी भी बड़े मुल्क की जानिब से होती है, उससे जो है खित्ता पूरा हिल के रह जाता है। तो मुनव्वर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। उनसे हमने कहा कि बताएं कि बेसिकली ये बैठे बिठाए हो क्या गया है कि एक मरतबा फिर यूक्रेन का जो इशू है वो हॉट हो गया है और अमेरिका और रूस आमने सामने है। तो मिर्जा साहब कैसा देख रहे हैं कि ये जो इशू है, जिस तरह से मीडिया में रिपोर्ट हो रहा है, जिस तरह से लोग इसके बारे में प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि वहां पे रशिया इन्वेजन करने जा रहा है, क्या ये वाकई में इसी किस्म की सूरत हाल है या कुछ अलग है? नवीद, शुक्रिया। मैं आपको बताऊंगा कि ये जो ऐसा, मुझे तो ऐसा लगता है जैसे सारी जो आलमी तनाज़े हैं बड़ी ताकतों के दरमियान, वो शायद ये साल के ख़त्म होने से पहले पहले वो पूरा करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे आपने देखा होगा ताइवान के मसले के ऊपर शी जिनपिंग सदर चाइना चीन और जो बाइडन सदर अमेरिका के दरमियान 3.5 घंटे की तवील मुलाकात हुई और उसमें वो लंबी बात। अब ये यूक्रेन का मसला सामने आ गया है। यूक्रेन का जो फौरी मैं आपको बताऊं कि हुआ क्या है। हुआ ये है कि मगरबी ताकतों की तरफ से ये बताया गया कि रूस ने तकरीबन 90,000 फौजी जो हैं वो यूक्रेन की सरहद के ऊपर पहुंचा दी हैं। आपको पता है यूक्रेन और रूस जो है उनकी सरहदें जो हैं वो एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। यूक्रेन जो है मशरकी यूरोप के इंतहा के ऊपर वाक़ है। इसका जो आधा हिस्सा है यानी मशरकी हिस्सा जो है जो रूस से मिलता है, वहाँ पे रूसी, जैसे आपने खुद बताया कि रूसी बोलने वालों की अक्सरियत है। और यहाँ पे जब 90,000 फौजी इन्होंने पहुंचा दिए तो अचानक ये सिलसिला जो है फ्लेयर अप हो गया। अमेरिका और जो यूरोपीय उसके इत्तेहादी हैं उनमें बड़ी शदीद तशवीश की लहर दौड़ी और उन्होंने ये कहना शुरू किया, बल्कि 2-4 दिन पहले की बात है, उन्होंने इल्जाम लगाया रूस पे कि रूस जो है वो शायद हमला करने के लिए जा रहा है, यूक्रेन के ऊपर दोबारा कब्जा करना चाहता है। और इसलिए वो फौरी तौर पर यानी 2 बड़े इसमें डेवलपमेंट्स हुए। एक डेवलपमेंट तो ये हुआ है कि जो G7 जो कि मगरबी ताकतों की, ये 7 मुल्कों की जो तंजीम है, जो मोस्ट पावरफुल तंजीम है, जैसे फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी और जापान वगैरह शामिल है, उनका एक इजलास हुआ। और साथ ही व्लादिमीर पुतिन जो कि सदर हैं रूस के, और इनके दरमियान बातचीत हुई है, जिससे ये अंदाज़ा होता है कि ये मसला जो है बहुत सीरियस है और बहुत ही
ایک عجیب نوعیت کا. اس میں یہاں تک کہا جا رہا ہے نوید کہ کہیں کسی فوجی تصادم کا خطرہ جو ہے مغربی طاقتوں کی طرف سے خاص طور پہ کہا جا رہا ہے. مرزا صاحب یہ بتائیے گا، میں یہ آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، یقینی طور پر دیکھنے والے بھی یہ بات جاننا چاہ رہے ہوں گے کہ یوکرین میں سیپریٹسٹ گروپ موجود ہے، مطلب آیا کہ اور اس کو روس کی حمایت حاصل ہے، مطلب وہ چاہتے کیا ہیں اور یوکرین کیا نہیں چاہتا، مطلب ایک بیسیکلی ان کی ڈیمانڈز کیا ہیں جس کی بنیاد پر یہ سیپریٹسٹ گروپ جو ہے وہ وجود میں آیا اور اس طرح کی انتہائی اقدام ایک دوسرے کے خلاف اٹھانے جا رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ نوید کے 2014 کے اندر یوکرین کا مسئلہ جو تھا فلیئر اپ ہوا تھا، جس وقت کے وہاں کے جو صدر تھے وہ چاہتے تھے کہ ایک معاہدہ کر کے آئے تھے وہ روس کے ساتھ، اور وہ کہتے تھے بہت اچھا معاہدہ ہے، لیکن وہاں پہ بڑا شدید احتجاج ہوا کیونکہ وہاں کے جو اکثریت تھی یوکرین کی وہ چاہتی تھی کہ وہ مشرقی یورپ کے ممالک کے ساتھ یا یورپ کے ساتھ جو ہے وہ الحاق کریں، ان کے ساتھ مل جائے. اور آخرکار جو یوکرین کے صدر تھے انہیں فرار ہو کے روس کے اندر پناہ لینی پڑی، اور پھر آپ کو معلوم ہے حالات بڑے خراب ہوئے. روس نے بھی اس کے لبس ہوا اور نتیجتاً اس نے کرائمیا جو کہ ایک جزیرہ تھا اس کے اوپر قبضہ کر لیا، اور یوکرین کے اندر بڑی شدید جھڑپیں بھی ہوئیں، لڑائیاں ہوئیں، جس کے اندر روس نے ان کی حمایت بھی کی اور جس کے اندر 14,000 افراد ہلاک اور تقریباً 15 لاکھ جو ہیں وہ بے گھر ہوئے. تو یہ جو مسئلہ ہے اب جو یہ جو فلیئر اپ ہوا ہے، اس کے اندر جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آخرکار ولادیمیر پوٹن چاہتے کیا ہے، روس کیا چاہتا ہے. روس یہ چاہتا ہے کہ یوکرین جو ہے وہ نیٹو کے ممالک کے اندر شامل نہ ہو، نیٹو جو ہے وہ روس کی سرحد تک نہ آ پہنچے، جبکہ نیٹو کے ممالک اور امریکہ وغیرہ کا کہنا یہ ہے کہ یہ تو ایک خود مختار ملک ہے، انہیں اسے موقع ملنا چاہیے کہ وہ اپنا فیصلہ کرے. یہ ایک ریڈ لائن ہے جو روس نے ڈرا کر دیا ہے، اسی لیے اسے 90,000 بھیجے ہیں. بلکہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مغربی کچھ جو فوجی ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ فروری تک 2,75,000 ہو سکتے ہیں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پھر اس میں کیا فوجی تھے. اور اسی پس منظر کے اندر وہ جو میں نے اشارہ بتایا تھا آپ کو کہ یہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں ولادیمیر پوٹن اور یہ جو اب آپ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میرا اگلا سوال بھی مرزا صاحب یہ تھا کہ یہ کچھ اس قسم کی صورتحال، مطلب جو ناقدین ہے وہ بات ہی کر رہے ہیں کہ پہلی بار کوئی اس طرح سے میٹنگ ہوئی ہے، ویڈیو ٹاک دونوں سربراہ مملکت کے درمیان. ایک طرف جو ہے ویڈیو ٹاک میں ایک طرف اگر جو ویڈیو ریلیز ہوئی ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ولادیمیر پوٹن بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ سامنے بات کر رہے ہیں. مطلب ویڈیو ٹاک میں انہوں نے اس تمام صورتحال کو ڈسکس کیا ہے. تو اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ ایک تو یہ کہ بالکل ہٹ کے اور ایک طرح سے غیر روایتی طور پر جو ہے پیوٹن اور بائیڈن کی ملاقات ہے، اور اس میں جو چیزیں نکل کے سامنے آ رہی ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیسا دیکھتے ہیں کہ اب اس کا آؤٹ کم کیا ہونے جا رہا ہے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. یہ جو ملاقات ورچوئل ملاقات جو ہوئی ہے، جیسے آپ نے خود کہا کہ یہ جو ویڈیو لنک ہے یہ پہلی مرتبہ ہاٹ کیا گیا ہے جب سے قائم ہوا. کہتے ہیں بڑا اسپیشل لنک ہے جو دونوں صدور کے درمیان صرف ایگزسٹ کرتا ہے، یعنی روسی صدر اور جو بائیڈن. اس میں جب یہ شروع ہوا تو انہوں نے آپ کو پتا ہے بڑی طاقتوں کا طریقہ یہ ہے کہ چاہے کتنی تلخی ہو، چاہے فوجی تصادم تک ہونے کا خطرہ ہو، لیکن ان کی جو مسکراہٹیں ہیں وہ ختم نہیں ہوتی. وہ ایک دوسرے کو الگ سلگ کرنے کے اندر بڑے ماہر ہوتے ہیں. تو اس کے متعلق یہ کہا گیا کہ جب تک ضرورت پڑے گی یہ جو ملاقات ہے جو 4 دن پہلے ہوئی وہ چلتی رہے گی. پھر بعد میں یہ بتایا گیا کہ جو بائیڈن جو ہیں صدر امریکہ کے، انہوں نے کہا کہ اگر روس کی طرف سے کوئی قسم کا حملہ ہوا جو اس کا کرکس ہے، تو امریکہ اور اس کے اتحادی جو ہیں وہ روس کے اوپر اقتصادی پابندیاں لگائیں گے اور بڑی شدید قسم کی پابندیاں لگائیں گے اور روس کو بہت زیادہ اس کا اثرات بھگتنے پڑیں گے. دوسری طرف سے بتایا جاتا ہے کہ روسی صدر نے یہ کہا کہ روس جو ہے وہ کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے حملہ کرنے کا یا وہ کرنے کا. یہ انہوں نے کہا کہ یہ چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی نارمل سی وہ ہے کہ انہوں نے اپنی سرحد کے اوپر رکھی. اصل میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے ایک ریڈ لائن ڈرا کر دی ہے. اب وہ ریڈ لائن کا چونکہ اگر انہوں نے یہ خطرہ ہے کہ اگر وہ یوکرین ادھر چلا جائے تو کہیں ان کے جو مفادات ہیں وہ نیٹو کی فورسز پھر بالکل سرحد پہ پہنچ جائیں گی نا، مشرقی سرحد تک پہنچ جائیں گی ماسکو کی. اور وہ ماسکو جو ہے وہ یہ نہیں چاہتا کسی صورت میں بھی کہ یہ ہو. تو بلکہ میں آپ کو اور بتاؤں بات
کہ مغربی جو وہ ہیں فوجی ماہرین وہ تو یہ کہتے ہیں کہ فروری تک 2,75,000 تک پہنچے گی. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سیریسنس کیا ہے اس مسئلے کی. حضور کے درمیان ملاقات بھی ہو چکی ہے, G7 کی کا وہ بھی آ چکا ہے, کیا کہتے ہیں اس میں بھی انہوں نے بڑی شدت سے تنبیہ کی ہے روس کو کہ وہ اگر اس نے کوئی بھی کوشش کی فوجی کارروائی کرنے کی یوکرین کی تو اسے یورپ کے تک پھیلنے کا خطرہ ہے اس کا, تو اور نیٹو کو بھی. لیکن دوسری بات میں بتا دوں آپ کو, یقیناً آپ چاہیں گے کہ آپ کے حصے سے کہ مذاکرات بھی جاری ہیں. جی نوید. ہاں نہیں, یہ بہت اچھی بات آپ نے جو آخر میں ایک لفظ میں جو بتایا مذاکرات جاری ہیں. بنیادی طور پہ تمام جنگوں کے بعد جو ہے وہ مذاکرات ہی حتمی نتیجے پہ کسی بھی تنازع کو لے کے جاتی ہے. تو یہ آپ نے جو بتایا کہ اس میں ایک صورت یہ نظر آ رہی ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں. اچھا مرزا صاحب, یہ تو ایک سلسلہ رہا کہ عالمی منظر نامے میں اس وقت جو ہے روس اور امریکہ اور یوکرین کے درمیان جو چل رہا ہے. اب ہم اگر اپنے ڈومیسٹک یا اپنے پاکستان کے حوالے سے, اور میں خاص طور پہ کچھ چیزوں کو دیکھ بھی رہا تھا, آپ کی بھی نظر سے گزرا ہوا کہ میڈیا سے آپ کا ایک بڑے عرصے سے تعلق ہے, اور اسی حوالے سے کچھ نہ کچھ جو ہے ایک آبزرویشن یا نظر جو ہے کوشش کرتے ہیں ہم بھی کہ اس میں دیکھیں. ویسے تو نوید آپ نصیب نفسی سے کام رہی ہیں, آپ کا خود بھی بڑا تعلق ہے, اور آپ میرے خیال سے میڈیا کے معاملات تو اب آپ مجھ سے زیادہ سمجھنے لگے ہیں. میں ہی آپ سے پوچھتا رہتا ہوں کہ میڈیا میں کیا ہے. جی پڑھے آگے. وہ ٹھیک ہے مرزا صاحب, آپ کا یہ بہت بہت ایک آنر کی بات ہے میرے لیے. لیکن جو چیز, کیونکہ اب میرے یہ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہوگا کیونکہ آپ نے کافی ادوار دیکھے ہیں, بہت ساری حکومتوں کو آتے جاتے دیکھا ہے اس ملک میں. تو جو 2.5-3 سال اگر آپ وہ پورا ایک, میں دیکھتا ہوں کہ پرائیویٹ میڈیا آنے کے بعد پاکستان میں کیا صورتحال رہی پچھلے 3-4 سالوں میں جو صورتحال رہی. لیکن میں نے دیکھا کہ یک کچھ عرصے سے ایسا ہے کہ جو مین اسٹریم میڈیا ہے, یہ ہوتا تھا عموماً کہ جب بھی کوئی حکومت آتی ہے تو اس حوالے سے جب وہ آتی ہے تو اس کے حوالے سے میڈیا بہت پر امید ہوتا ہے, اور پھر بہت ساری چیزیں جب سامنے آتی ہیں تو اس کو کرٹیسائز بھی کرتا ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ اس معاملے میں ہماری مین اسٹریم میڈیا نے ہمیشہ جو ہے وہ فیور کیا. لیکن اب جو صورتحال سامنے آ رہی ہے وہ عجیب ہے کہ جو ہمارے مین اسٹریم میڈیا کے جو اینکر حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں نظر آتے ہیں کہ جیسے معافی تلافی کر رہے ہیں کہ ہم نے جو کیا وہ غلط کیا. اچھا, دوسری طرف سوشل میڈیا پہ جو ہم دیکھ رہے ہیں جو لوگ ہیں جو ڈسکس کر رہے ہیں گورنمنٹ کے حوالے سے کم و بیش اسی طرح سے اسی لینگویج کو استعمال کر رہے ہیں جس طرح سے گورنمنٹ کی طرف سے ایک ایگریسو اپروچ رہی یا وہاں پہ سوشل میڈیا استعمال ہوتا رہا اپنے مخالفین کے خلاف. تو اب جو بالکل یہ جو ٹرن اراؤنڈ دیکھ رہے ہیں آپ لوگ بھی, کیونکہ آبزرو کر رہے ہیں کہ کیا چینج ہوا ہے میڈیا میں, ہمیں جو نظر آ رہا ہے جو ایٹیٹیوڈ چینج ہو رہا ہے. مطلب یہ کوئی ایسا ہے کہ کوئی گورنمنٹ کمزور ہو گئی ہے جس کی بنیاد پر جو ہے مختلف, چاہے وہ میڈیا ہو چاہے اور دوسرے ادارے ہوں, وہ اس پہ حاوی ہو رہے ہیں, یا پھر یہ ایگریسو ایک اپروچ دیکھتے دیکھتے اب یہ تمام لوگوں میں ایک صلاحیت کر گئی ہے کہ اب سب کی جو بیہیویئر جو ہے وہ بڑے ایگریسو ہو گئے ہیں. آپ کیا کہیں گے؟ نوید آپ بالکل درست, آپ کا میں کہوں گا مجھ سے زیادہ تجزیہ تو آپ نہیں کرتی ہے, پورا کا پورا مجھے تو صرف چند جملے ہی بولنے پڑیں گے اس کے اندر. اصلی تجزیہ تو آپ نے کر دیا, یہ حقیقت ہے. جب کوئی حکومت آتی ہے تو ہمارا مین اسٹریم میڈیا زیادہ تر جو ہے وہ گورنمنٹ کو فیور کرتا ہے, اور اس کے یعنی اس حد تک فیور کرتا ہے کہ وہ ان کی تعریفوں میں کلابیں ملانا شروع کر دیتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ اس حکومت کے آنے کے بعد تو کچھ مثبت رپورٹنگ کے نام سے بہت زیادہ حکومت کو سہارا بھی دیا گیا, اور شاید یہ ایک ان کا جو اینکرز ہیں جو ان کی حکومت کی ہر قدم کی تعریف کرتے رہے اور ان کی حمایت کرتے رہے, اور وہ اگر کوئی غلط بات بھی تھی اس کو بھی ٹھیک بات ثابت کرتے رہے پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے, تو اس کا ایک بنیادی شاید مقصد وہ جو بتاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں, کیونکہ میں نے کامران خان کو سنا جو کہ بہت زیادہ ان کی تعریف کرتے رہے ہیں, ہمارے وزیر اعظم عمران خان ان کی حکومت کی ہر چیز کو وہ کہتے تھے یہ بالکل صحیح ہے اور یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے اور یہ کمال ہو رہا ہے. تو اور دوسرے بھی یہی اسٹانس لیتے تھے کہ جی جو کچھ ہو رہا ہے وہ اصل میں موقع نہیں دیا جا رہا انہیں, اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. جبکہ سوشل میڈیا پہ آپ جیسے بتا رہے ہیں نا کہ ایٹیٹیوڈ مستقل ایگریسو ہی تھا, وہ تو یہ شروع دن سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی گورننس پور ہے,
महंगाई बढ़ रही है, इक़्तिसादी पॉलिसियाँ फेल हो रही हैं, और जो कंट्रोल है हुकूमत का वो भी कमज़ोर होता जा रहा है। तो ये जो एक पोलराइजेशन थी वो तो जोरदार तरीके से चल रही थी, और इसीलिए आपने देखा होगा कि अपोजिशन जो थी वो रिलाई कर रही थी मेनली सोशल मीडिया के ऊपर, उसी के थ्रू सारी चीज़ें जो थी वो अपोजिशन की आ रही थी। मेन स्ट्रीम मीडिया में तो ऐसा ऐसा घटते ही चला जा रहा था, कहीं बैन हो रहे थे, कहीं पैमरा के डायरेक्शन आ रहे थे, कहीं कुछ हो रहा था, क्या कहीं उनकी तकरीरें नहीं आ रही थी, कहीं अगर आ रही हैं तो उसका एक हिस्सा आ रहा था। तो अब लेकिन ये बात आपने बिल्कुल सही कही, अब वही मेन स्ट्रीम मीडिया के एंकर्स जो हैं, जो गुज़िश्ता 3 साल से भी ज़्यादा के अरसे में सिर्फ तारीफ और खूबियाँ उन्हें नजर आ रही थी हुकूमत की तमाम पॉलिसियों में। तो देखिए ये तो मुमकिन ही नहीं कि कोई हुकूमत जो है, चाहे किसी की भी हो, पिछली हो चाहे आगे ये भी हो, और इनकी तो कुछ कमजोरियां कुछ ज्यादा ही हैं गवर्नेंस के लिहाज से भी, मालियाती लिहाज से। आप खुद नवीद साहब, मैं आपसे ही पूछूंगा, आप मुझे बता दीजिए एक जुमले में, आपको महंगाई कैसी महसूस हो रही है? महंगाई से तो बिल्कुल एक हट के टॉपिक है, लेकिन मैं मिर्जा साहब एक और चीज का पर आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि जो हमने देखा है दुनिया भर में, एक प्रोपेगेंडा भी होता है बाज़ औक़ात सोसाइटीज के लिए, किसी चीज को बेहतर करने के लिए गवर्नमेंट लेवल पे प्रोपेगेंडा किया जाता है। लेकिन जिस किस्म का प्रोपेगेंडा हमने 2-2.5 साल में देखा है, तो उसकी सूरत में मतलब गलत बयानियों का जो सिलसिला रहा और इल्जामात का जो सिलसिला रहा, उसने कितना डैमेज किया इटसेल्फ इस सोसाइटी को और मीडिया के डोमेन को। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं नवीद, बल्कि इसमें मैं 1-2 बातें और ऐड भी करूंगा। इसने हमारी सोसाइटी को खासा डिसबैलेंस कर दिया। एक, ये जो हमारे यहाँ रिवायत पड़ी है ना, अब आप इसे बदतमीजी कहें, बद-अखलाकी कहें, या बहुत ही निचली सतह के ऊपर और रकीक किस्म के हमले करना अपने मुखालिफिन के ऊपर, इस चीज़ ने बहुत रिवाज पाया है। इसके अंदर यहाँ तक नौबत आई कि हमने ख़वातीन लीडर्स तक का भी जो एहतराम था उसको भी नज़रअंदाज कर दिया। ये कोई अच्छी रिवायात नहीं है, ये इस पूरी सोसाइटी को इसका पेट करना पड़ रहा है, और आइंदा भी अगर इसको फौरी तौर पर कंट्रोल नहीं किया गया, सारी जमातों को पे किया जाएगी। दूसरी बात, आप ये जो आप कह रहे हैं ना कि ये जो एक हाँ में हाँ मिलाने का जो सिलसिला चलता रहा और हर बात के अंदर तारीफ की गई, ये भी कोई अच्छी बात नहीं है। देखिए बात ये खुद हुकूमत के फेवर में जाती है, ये गालिबन हुकूमत के मैनेजर्स, जो मीडिया मैनेजर्स हैं, उनकी ये बात समझ में नहीं आती। अगर लोगों की कथारसिस होती रहे, आप तो खुद मीडिया के एक्सपर्ट हैं, आप तो, आपसे ज्यादा कौन जानता है, आप लिखते भी हैं, पढ़ाते भी हैं, सब कुछ आप, और 20 साल के करीब आपका तजर्बा है, आपको मालूम है कि जब तक कि आवाम का महंगाई से लोग परेशान हैं, टैक्सेस से लोग परेशान हैं, बिजली के बिल रोज बढ़ रहे हैं, गैसेस में लोड शेडिंग हो रही है, तेल के मामला आप देखें 148 रुपए के ऊपर खड़े हैं। ये कोई छोटी मोटी बातें हैं कि आप इन्हें, इनके ऊपर भी आप कहेंगे जी नहीं जी ये भी तारीफ करने के काबिल बातें हैं। तो जिसने भी ये तारीफें की, अब वो ये कह रहे हैं कि नहीं जी हमसे, वो हम तो ये समझ के कर रहे थे कि जी इनको सहारा दे रहे थे, हम चाह रहे थे कि जी एक थर्ड ऑल्टरनेटिव भी लोगों को मैसर आ जाए। देखिए थर्ड ऑल्टरनेटिव मैसर होना बिल्कुल एक डिफरेंट चीज है, और किसी हुकूमत की पॉलिसी को क्रिटिसाइज करना या उसकी खामियों की निशानदेही करना, उसकी बैड गवर्नेंस के मुताबिक पता देना, ये एक बिल्कुल डिफरेंट चीज है। ये करना इसलिए लाजमी है, और सच बोलना जर्नलिस्ट के लिए, मीडिया पर्सन के लिए इसलिए लाजमी है कि उनका ये फर्ज ही है कि वो लोगों तक सच्ची बात होता है। महंगाई है तो महंगाई कहेंगे ना, तेल की कीमत बढ़े तो तेल की कीमत बढ़ने का ही कहेंगे, कि हर रोज उसके लिए जवाब और यही तलाश करते रहेंगे। तो अब वो सब मादत कर रहे हैं, ये कि जी यूं हो गया, हम इसलिए कर रहे थे, और अब हुकूमत में भाई आपको क्या पहले दिन से या उसके बाद जो अरसा गुजरा, जबकि कोई 3 महीने मांग रहे थे, कभी 1 साल मांग रहे थे, कभी ये मांग रहे थे, तो उस वक्त आपको कुछ अंदाजा नहीं हो रहा था कि कौन सी सिफ्ट के अंदर जा रहे हैं। आज आपके ऊपर अचानक ये कोई जादुई वो है कि अचानक इंकशाफ होना शुरू हो गया और आपने ये कहना शुरू कर दिया। मैं खुद हैरान हूँ कि ऐसी क्या ये, मुझे तो वही स्लाइड नजर आ रही है डाउनवर्ड, जो कि गवर्नेंस वगैरह में थी, मालियाती मामला के अंदर थी, तो वो उसी तरह खुद हुकूमत भी एतराफ करती है। वो कहती है सबसे बड़ा मसला वो महंगाई है, मालियात उनका बड़ा मसला है, आखिरकार ये कर्जे जो लाते फिर रहे हैं सारी दुनिया, वो क्या है। तो नवीद ये चीज जो है ना, हमारी मीडिया को समझना चाहिए
کہ تعریف کریں میرے خیال میں اور تعمیر مرزا ہو۔ صاحب میڈیا اور جو ظاہر سی بات ہے کہ تیسری دنیا میں رہتے ہوئے اور پھر جس تجربے سے ہم گزرتے ہیں چاہے وہ کسی بھی معاملے کا ہو تو وہ اس میں بعض اوقات جو ہے اکثر اوقات جو ہے کوئی اچھے نتائج سامنے نہیں آتے، لیکن امید ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہوئی ہیں اس میں میڈیا نے بھی لرن کیا ہوگا، حکومت کرنے والے اور کروانے والوں میں بھی یہ شعور بیدار ہوا ہوگا کہ چیزیں جو ہیں وہ کس طرح سے مینیج کی جائیں، تو ہوپ فلی مستقبل میں کچھ اچھے معاملات اور وہ دیکھیں، کیونکہ کچھ بھی ہو یہ ملک ہے، اس کے یہی لوگ ہیں، یہی سیاستدان ہیں، یہی کی تمام فورسز ہیں، تمام ادارے ہیں، تو الٹیمیٹلی جو ہے ہمیں نہ تو کسی نے باہر سے آ کر پروٹیکٹ کرنا ہے، نہ ہی کسی نے باہر سے آ کے سرو کرنا ہے۔ یہی وہ اپروچ ہے میرے خیال میں کہ جو ہمیں ایک بہتر شہری بھی بنا سکتی ہے، ایک ہمارے ملک کو آگے لے کے جا سکتی ہے، کہ جب تک ہم خود انحصاری کا جب ہم بات کہہ دیتے ہیں، ایک الفاظ ہے لیکن اس میں پھر آپ کو اپروچ چینج کرنی پڑے گی، مطلب کہنا نہیں ہے، پھر کرنا ہے، سوچنا ہے، سوچنے دینا ہے، اور ان تمام چیزوں کو پروان چڑھانا ہے، اور اگلی نسلوں میں وہ اسٹنکٹ جو ہے وہ ٹرانسفر کرنی ہے کہ وہ آنے والے وقتوں میں جو ہمارے بچے ہیں وہ ان تمام چیزوں کو بہتر انداز میں سمجھیں اور ایک اچھا معاشرہ بنانے میں کامیاب رہیں۔ اسی طرح سے بہترین ادارے، چاہے وہ سیاست کا ہو، چاہے وہ دفاع کا ہو، چاہے وہ گورننس کا ہو، وہ تمام ادارے جو ہیں جو ابھی موجود ہیں ان کو بہتری طرف لے جائیں۔ تو مرزا صاحب بہت بہت شکریہ، آپ سے بین الاقوامی امور